ایڈی نیوز 24x7 ہر وقت باخبر۔ شہر حیدرآباد میں پہلی بار ملکہ فرنیچر پر فاروق اشرف کی جانب سے فرنیچر کے 10 آئٹمز ڈبل ڈور الماری کے ساتھ صرف 15,500 میں، مہاراجہ فرنیچر سٹائل یا ڈیکولیم فرنیچر کے 10 آئٹم صرف 15,500 میں، اس سے زیادہ کی خریداری پر بستر کا مکمل سیٹ اور ایک ڈبل ڈور کی الماری مفت حاصل کیجیے۔ 45,000 سے زیادہ کی خریداری پر سلیپ ریلیکس میٹریسز 3 سال کی وارنٹی کے ساتھ ڈبل ڈور الماری مفت حاصل کیجیے۔ بکنگ کھلی ہے، ملکہ فرنیچر، وولٹا ایکس روڈ، حیدرآباد۔